الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة درود پڑھ دیجئے محمد وآل محمد سورہ مبارکہ روم کہ جو قرآن کا 30th سورہ ہے اس کی آیت نمبر 21 کو سرنامہ کلام بنانے کا شرف حاصل کیا گیا ارشاد خداوند عالم ہو رہا ہے ومن آیاتی ہی اور اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے ان خلق لکم من انفسکم ازواجا کہ تمہی میں سے تمہارے نفس ہی سے ایک زوج کو پیدا کرنا یا جوڑوں کو پیدا کرنا لتسکنوا الیہا اس لیے یہ خلقت کی گئی اس لیے یہ ازواج بنائی گئیں اس لیے یہ جوڑے بنائے گئے لتسکنوا الیہا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کر سکو وجعل بینکم مودہ ورحمہ اور اللہ نے ان دونوں کے درمیان مودت بھی قرار دی رحمت بھی قرار دی اس آیت کے ترجمے کو سننے کے بعد یقیناً آپ کے اذہان عالیہ اجمالی انداز میں موضوع کی جانب متوجہ ہو گئے ہوں گے لیکن تشریح موضوع کی جانب جانے سے پہلے صرف یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کل کے جو حالات ہمارے سامنے ہیں حالات سے مراد نہ اقتصادی حالات ہیں اور نہ سیاسی حالات اس لیے کہ دونوں ہی حالات پر میڈیا سے بھی اور ممبر سے بھی بہت کچھ کہا جا رہا ہے میں جن حالات کی بات کر رہا ہوں وہ گرتا ہوا گراف ہے جو ہمارے اخلاقی اقدار کا ہے وہ تنزلی کہ جس کا شکار اب ایک عام فرد نہیں ہے بلکہ یہ تنزلی اس کا شکار ہمارے خاندان ہمارے گھر اور یہ جو شادیاں ہماری نگاہوں کے سامنے ہو رہی ہیں ان اخلاقی اقدار کی تنزلی کی وجہ سے بہت بڑی بڑی خرابیوں کا شکار ہوتے دکھائی دے رہے ہیں اور پھر مجھے بتایا گیا کہ میری ان 3 تقاریر سے پہلے جو گزشتہ شب اور اس سے پہلے جو تقاریر ہوئیں اس کا موضوع امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکت یا اس سے متعلق
کچھ معروضات تھے۔ تو در حقیقت جس موضوع کا میں نے انتخاب کیا، اس لحاظ سے موضوع ایک نیا موضوع نہیں بنے گا، بلکہ اسی گزشتہ موضوع کے تسلسل کا ایک حصہ بنے گا۔ ان معنوں میں کہ جب کبھی بھی زمانے کے امام سے کے حوالے سے بات کی جاتی تو دو ذمہ داریاں، ایک ظہور کے فوراً بعد اور ایک ظہور سے پہلے، یعنی زمانہ غیبت اور زمانہ ظہور، ان دونوں کے اعتبار سے دو ذمہ داریاں ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ ایک ذمہ داری جو ظہور کے بعد ہے یعنی نصرت امام، اور ایک ذمہ داری جو ظہور سے پہلے غیبت کے زمانے میں ہے کہ جس میں ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، وہ مقصد اور اس مقصد کا احیاء کہ جس مقصد کی خاطر نہ صرف آئمہ بلکہ تمام کے تمام انبیاء اس دنیا میں آئے، اور وہ مقصد کہ جس کی جانب میرے مظلوم امام آقا حسین نے کربلا میں جانے سے پہلے اعلان کر دیا تھا، بل انما خرجتو لاصلاح فی امت جدی، کہ یہ جو میرا قیام ہے یہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے۔ تو منشور حسینی بھی اصلاح امت ہے، اور چونکہ ہدف میں انبیاء اور آئمہ مشترک ہیں یعنی اصلاح نفوس، تو اب غیبت کے زمانے میں کہ جب بظاہر وہ حجت خدا اس اعتبار سے براہ راست رسالت اور امامت، رسالت کا لغوی معنی یعنی تبلیغ، اور امامت کے کاموں کو بظاہر ظاہری اعتبار سے کرتی دکھائی نہیں دیتی، جس طرح سے دیگر آئمہ نے اس مقصد کو ظاہری اعتبار سے بھی لوگوں کے ساتھ ملاقات کر کے صبح و شام ہر موقع پر بیان کیا، اس انداز سے امام زمانہ کی بارگاہ سے یقیناً ہدایت ہو رہی، یقیناً حفاظت ہو رہی، لیکن ظاہری اعتبار سے جس طریقے سے اور آئمہ کے ادوار میں ایک براہ راست رابطہ تھا، نہ ایسا رابطہ اتنا عمومی ہے، اور اگر کوئی عمومی کا دعویٰ کرتا ہے تو حتیٰ اس کی تکذیب کرنے کا بھی حکم ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ جو تبلیغ کا سلسلہ یا یہ جو اصلاح کا سلسلہ، اس اصلاح کے سلسلے کو آگے بڑھانا اگرچہ ہماری کوئی وقت نہیں، لیکن خداوند عالم ارشاد فرما چکا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ اگر تم نے اللہ کی مدد کی تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثبات قدم عطا کرے گا۔ تو اللہ کی مدد کا مطلب منشور حسینی کے اہداف کے امپلیمنٹیشن کا انداز وہ سب کا سب ایک ہے، اصلاح معاشرہ۔ تو اب غیبت کے اس دور میں جو اہم ترین ذمہ داری بندی، اگرچہ روایات میں صراحت کے ساتھ جو کہ میرا موضوع بھی ایک مقام پر بنا تھا، انتظار الفرج افضل العبادہ، افضل ترین عبادت وہ ظہور امام کا انتظار کرنا، اور پھر اسی انتظار کی جب تشریح کی جاتی تو یہی بیان کیا جاتا ہے کہ حقیقی انتظار یہ ہوتا ہے کہ انسان اس آنے والے مہمان کے مزاج کے مطابق اپنے گھر کو بھی کرے، اپنی زندگی کو بھی کرے، اور اپنی اولاد کو بھی کرے۔ تو اس اعتبار سے جب گفتگو آپ علماء سے سنتے ہیں اور اس انداز میں جب گفتگو بڑھتی تو پھر یقیناً یا تفصیلاً یا اجمالاً تربیت اولاد کی جانب اشارہ کیا جاتا، اس لیے کہ تربیت اولاد وہ ذمہ داری کی ادائیگی بھی ہے کہ جو غیبت میں ہر مومن کی ذمہ داری یعنی اصلاح نفس، اور اس ذمہ داری کی ادائیگی کا بھی مقدمہ ہے جو ظہور کے بعد ادا کرنی ہے یعنی نصرت امام۔ تو ایسے افراد کو معاشرے میں پیدا کرنا جو غیبت کے زمانے میں اس منشور حسینی کی تربیت میں رہتے ہوئے اصلاح معاشرہ کرے اور ظہور امام کے بعد نصرت امام کے لیے آگے بڑھے، تو اس کانٹیکسٹ میں رہتے ہوئے تربیت اولاد کی جانب تاکید کی جاتی ہے اور زور دیا جاتا ہے۔ لیکن
تربیت اولاد میرا موضوع نہیں، اس لیے عام طور پر ہوتا یہ ہے اور دیکھا یہ گیا، اگرچہ لابلائے کلام میں گاہے بگاہے اس بات کو بھی بیان کیا گیا ہے، لیکن اس تفصیل کے ساتھ کہ جس کی ضرورت اس انتہائی اہم مسئلے کو ہے، اس انداز میں شاید بیان نہیں کیا گیا، اور نہ میں بیان کرنے جا رہا ہوں، اس لیے کہ میرے پاس صرف 3 دن ہیں۔ تو اب وہ اہم ترین چیز کہ جو اصلاح معاشرہ بھی کرے، تربیت اولاد اس کے بغیر ناقص ہے نامکمل، وہ ہے ایک گھر میں میاں بیوی کی صورت میں دو افراد جو زندگی گزار رہے ہیں، تو ان دونوں کے درمیان باہمی ارتباط، باہمی تعلقات کس نوعیت کے ہیں؟ اگر فساد ہے، اگر فتنہ ہے، اگر گستاخی اور بدتمیزی، اگر حقوق کی پائمالی، تو اطمینان رکھیے پھر ایسے والدین بہت کم چانس ہے کہ اولاد کی صحیح تربیت کریں۔ جب اولاد کی صحیح تربیت نہیں ہوگی تو اصلاح معاشرہ نہیں ہوگا، جب اصلاح معاشرہ نہیں ہوگا تو ظہور امام کے بعد وہ نصرت امام کو نبھانے والی ذمہ داری ناقص رہ جائے گی۔ تو ان تمام چیزوں کا محور بنتا ہے وہ گھر، کہ جسے صرف گھر نہیں کہہ سکتے، گھرانہ کہنا ضروری ہے، وہ خانہ کہ جسے صرف خانہ نہیں کہہ سکتے، خانوادہ کہنا ضروری، وہ بیت کہ جس کے لیے اہل کا ہونا ضروری ہے، یعنی اہل بیت۔ اہل بیت وہ کہ جو اصطلاحی معنی نہیں ہے، لغوی معنی، یعنی ایک فیملی۔ تو انتہائی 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 اہم ترین اکائی، اہم ترین مرحلہ، اہم ترین اسٹیپ ہمارے اس پورے معاشرے کا، ہمارے اس پورے اقشار کا کہ جن کا تعلق اس معاشرے سے، اس کی ابتدا ہو رہی ہے ان تعلقات سے کہ جو ایک شوہر اور ایک بیوی کے مابین۔ اور یہ دیکھا جائے تو رسول کی وہ حدیث کہ جس میں رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں کہ اسلام نے جو رشتے بنائے ہیں، ان رشتوں میں ازدواجی رشتے سے زیادہ پسندیدہ اور محبوب خدا کے نزدیک کوئی اور رشتہ نہیں۔ خداوند عالم نے عزت عطا کی، یہ ایک نعمت پروردگار ہے کہ جو رشتہ ازدواج نہیں، آیات برحق خدا، جس آیت کو میں نے سرنامہ کلام بنایا، ومن آیاتی، اللہ کی آیات میں سے ایک آیات، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشان۔ چلیے ایک بات آ گئی ہے تو کہہ بھی دوں آپ کو، بعض اوقات بعض سرفرے سے مومنین کہ جو غلط تبلیغات کا شکار ہوتے ہیں، آ کے اعتراض یہ کرتے ہیں کہ مولانا آیت اللہ تو فقط اور فقط اہل بیت کو کہا جاتا، یہ مجتہدین کو آپ آیت اللہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ عزیزو، قرآن میں شوہر کو بھی آیت اللہ کہا گیا ہے، بیوی کو بھی آیت اللہ کہا گیا ہے، لیکن وہاں آیت اللہ کا مطلب کچھ اور ہے، یہاں آیت اللہ کا مطلب کچھ اور ہے۔ جس طریقے سے جناب یوسف نے عزیز مصر کو رب کہا تھا، تو وہاں رب کا مطلب کچھ اور ہے، اور اس رب کو کہ رب زدنی علما، وہاں رب کا مطلب کچھ اور ہے۔ تو بہرحال یہ ایک بات درمیان میں آ گئی، ایک درود پڑھتے محمد والے محمد کا۔ تو میری کل کوشش اور کل سعی ان 3 تقاریر میں یہ رہے گی کہ کم سے کم اس بات کا تو احساس ہو جائے کہ وہ چیز کہ جس سے غفلت برتی جا رہی، وہ نعمت کے جو خدا نے آیت بنا کے ہمیں عطا کی اور رحمت قرار دیا ہے اس آیت کے وسط میں، ہم اپنی نادانیوں کی وجہ سے، اپنی خود خواہیوں کی وجہ سے، اپنے غلط اصولوں کی وجہ سے اس نعمت کو کہ جو فیملی کی نعمت، اس نعمت کو کہ جو گھرانے کی نعمت، بجائے اس کے کہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائیں، گھر پہ لکھا تو ہوتا ہے ہوم سویٹ ہوم، لیکن اندر جا کے دیکھے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ ہوم سویٹ ہوم نہیں، اس سے زیادہ تاریک قید خانہ
مانوی اعتبار سے شاید نہ ہو بلکہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا وہ گھر بن کے رہ جاتا. تو جو بات میں نے کرنی وہ یہ کہ آج کل کے اس معاشرے میں ہم لوگ چاہے جتنا مرضی لاپرواہ ہوتے جائیں لیکن یاد رکھیے معاشرے کی اصلاح اسی وقت ہوگی جب خانوادے کی اصلاح ہوگی. معاشرہ اسی وقت ترقی کرے گا جب ایک گھر ترقی کرے گا. اگر گھروں میں بگاڑ رہے گا تو بھول جائیے کہ معاشرہ اچھا ہو جائے گا. اگر گھروں کے اندر کرپشن رہے گا, یہ جملہ بہت احتیاط سے میں استعمال کر رہا ہوں, گھروں کے اندر حقوق کی پائمالی یہ بہت بڑا کرپشن, گھروں کے اندر اگر کرپشن ہوگا تو یاد رکھیے پھر معاشرے میں بھی کرپشن ہوگا, پھر حکومتوں کے اندر بھی کرپشن ہوگا. تو انتہائی اہم مؤسسہ ہے, انتہائی اہم مرکز ہے یہ گھر, اور میاں بیوی کے تعلقات انتہائی انتہائی اہم, اتنے اہم اتنے اہم کہ باقاعدہ جب بڑے بڑے مجرموں کی بایا ڈیٹاز کو دیکھا گیا, بڑے بڑے جرائم پیشہ افراد کی تاریخ اور بچپنے کو دیکھا گیا تو ان کا تعلق عام طور پر ان فیملیز میں تھا کہ جن کے گھروں میں ہمیشہ جھگڑا ہوتا تھا, جس کے والدین یا نتیجتاً طلاق لے لیا کرتے یا ایک دوسرے سے ہمیشہ ہمیشہ جنگ و جدال کی کیفیت سے دو چار. لہذا ایسے گھرانے سے ایسی فیملیز, دیکھیے اگر کہیں نوکری لگ گئی ہے کہیں پر کما رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ معاشرے کا کامیاب شخص, کامیابی کسے کہتے ہیں انشاءاللہ اگر موقع ملا تو میں آپ کو بعد میں بیان کروں گا, اس سے پہلے کہ میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں آپ کو میں چاہتا ہوں کہ تھوڑے سے آپ آگے بڑھ جائیے تاکہ بعد میں آنے والوں کو زحمت نہ ہو. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. انتہائی اہم ہے یہ تعلق جو خداوند عالم نے محبوب تعلق قرار دیا, انتہائی اہم اکائی ہے ہماری ہر تربیت کی, انتہائی ابتدائی مرحلہ ہے, پریلیمنری اسٹیج ہے ہر اچھائی کی, یا کہہ لیجئے ہر فساد کی ہر برائی کی ابتدا ہے کہ وہ تعلق جو اس شخص میں اس مومن میں اور اس مومنہ کے درمیان ہے, ان دونوں کے تعلقات کیسے ہیں. جیسے تعلقات ان کے خراب ہوں گے یہ خباستیں یہ جھگڑے یہ فتنے اور فساد اطمینان رکھے اولاد کے اندر منتقل ہونے والے ہیں. اور اگر یہی گھر اور اس کی یہی دو اہم اکائیاں ان کے ارتباط اگر اچھے ہیں, اگر ان کے ارتباط صمیمانہ ہیں نورانی ہیں تو یاد رکھیے خود بخود تربیت کا آدھے سے زیادہ حصہ تو مکمل ہو ہی گیا. تو اب اس بات کی جانب جب آپ متوجہ ہو گئے ہیں کہ میرا گفتگو کا موضوع کیا ہے تو بس ابتدائی آج تقریر, لہذا کچھ مقدماتی باتیں بیان کرنے کے بعد وہ اہم اصول کہ جن کے ذریعے سے گھر پائیدار رہیں گے. میں کوئی آرکیٹیکچرل اس اصول نہیں بیان کروں گا کہ کیسا پلر بنانا ہے اور کیسی دیوار کھڑی کرنی ہے, سیمنٹ کتنی ڈالنی ہے اور بجری کتنی ڈالنی ہے, نہیں. اسٹرکچر سے ہوٹل تو بن جاتا ہے, اسٹرکچر سے گھر تو بن جاتا ہے. میں گھرانے کی بات کر رہا ہوں, میں خانوادے کی بات کر رہا ہوں, میں فیملی کی بات کر رہا ہوں. تو اس اعتبار سے انتہائی تفصیل کے ساتھ تو بات میں نہ کر پاؤں گا لیکن اشارے کرتے ہوئے آگے مجھے بڑھنا ہوگا. عام طور پر آج کل کے اس معاشرے میں آپ میرے پاس باقاعدہ ڈیٹا موجود, اعداد و شمار میرے پاس موجود, اور ہر کمیونٹی کے تقریباً اعداد و شمار نظروں سے گزرے ہیں. اسی کراچی کی میں بات کر رہا ہوں. گزشتہ ان چند سالوں میں 5-6 سالوں میں طلاق ڈیورس کا ریٹ جتنا زیادہ مومنین کے گھرانوں میں ان سالوں میں بڑھا, 3-3 مہینے کے بعد طلاقیں ہو رہی, 5-5 مہینے کے بعد طلاقیں ہو رہی, 1-1 سال کے بعد طلاقیں ہو رہی. تو یہ طلاقوں کا ریٹ جو بڑھ رہا ہے اس کا مطلب یہ کہ گھر کے اندر پائیداری نہیں, اس کا مطلب یہ کہ کہیں پر خرابی, اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں پر فتنہ اور فساد ہمارے گھروں کو تباہ کر رہا. اور یاد رکھیے یہ دو رشتے, یعنی یہ ایک رشتہ جو دو آدمیوں کے درمیان میں, ایک طرف شوہر ہے ایک طرف بیوی, اگر یہ ڈسٹرب ہوتا ہے ہم تو بہت بالکل سونامی کی مانند ہوتا. سونامی میں کیا ہوا,
سمندر کی تہوں کے اندر ایک معمولی سا زلزلہ سا آیا، لیکن پھر وہ زلزلہ آگے بڑھتے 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 اتنی بڑی لہر بنا کہ بڑی بڑی بلڈنگز کو اس نے زمین بوس کر دیا۔ تو بالکل اسی طریقے سے یہ اختلاف، یہ جھگڑا، یہ فساد، یہ طلاق، یہ ڈیورسز، یہ بظاہر دو افراد کے درمیان ہو رہی، میاں اور بیوی کے درمیان ہو رہی، لیکن آپ کو نہیں پتا کہ سونامی کی مانند پھر اس کی اموات کیا کیا تباہیاں پھیلائیں گی۔ اس سے وہ خاندان بھی متاثر ہوگا، اس سے وہ اولاد بھی متاثر ہوگی، اور اس سے پھر اسی اولاد سے، اسی خاندان سے معاشرہ بن رہا، معاشرہ جذب کر رہا ہے۔ یاد رکھیے، گھر اور گھر کے افراد جس طرح اچھائیاں جذب کرتے ہیں، اسی طریقے سے برائیوں کو جذب کرتے ہیں۔ کچھ کرنے اور کہنے کی ضرورت نہیں، بالکل اسی طریقے سے جو محلہ، جو معاشرہ اچھائیوں کو جذب کرتا ہے، برائیوں کو جذب کرتا ہے۔ تو ایک ذرا سا، بہت بھونڈی سی مثال اگر میں دے دوں، بھائی ڈالر یا ین کی قیمت ذرا سی اوپر نیچے ہوتی، اکنامک سسٹم جو ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے۔ بالکل اسی مثال، بلکہ اس سے زیادہ شدت کے ساتھ اگر کسی گھر میں بگاڑ ہوتا ہے، تو یاد رکھیے ہم اپنے شولڈرز کو یہ کہہ کے خالی نہیں کر سکتے کہ بھائی یہ تو ان کا مسئلہ تھا، ہمیں کیا ضرورت۔ نہیں، اس کی برائی آپ کے گھر تک پہنچے گی، اس کی لہریں آپ کے گھر تک پہنچیں گی، اس کی نحوستیں آپ کے گھر تک پہنچیں گی غیر محسوس انداز میں۔ تو اب عام طور پر ایک تجزیہ کیا جاتا، معذرت کے ساتھ میں آج ہی بتا دوں کہ میری تقریر ویسے بھی چٹپٹی نہیں ہوتی، اس دفعہ تو بالکل ہی چٹپٹی نہیں، اسی قسم کی باتیں، لہذا اگر کوئی صاحب یہ توقع کر کے آئے ہیں کہ وہ یہاں پر بیٹھ کر بہت خوش ہو کے جائیں گے، تو آج شاید ڈپریشن بہت زیادہ ہو جائے، بلڈ پریشر جا کے چیک کیجئے گا، شاید تھوڑا سا بڑھ گیا ہو۔ درود پڑھتے محمد والے محمد کا، ان طلاقوں، ان فسادات، ان فتنوں اور ان جھگڑوں کی وجہ جو عام طور پر بیان کی جاتی، وہ لے دے کر یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ صاحب یہ جھگڑا اس لیے ہوا، یہ لڑائی اور یہ فساد اس لیے اٹھا، گاہ اوقات کہا جاتا ہے اقتصاد کی وجہ سے، لڑکا پیسہ نہیں کما رہا تھا، لڑکے کے پاس جو فائنینشیل پوزیشن تھی اتنی اسٹرانگ نہیں تھی، لہذا وہ اختلافات شروع ہو گئے اور جھگڑا ہو گیا۔ بعض اوقات کہا جاتا ہے کہ صاحب وہ ذرا پڑھائی میں کمزور تھے، ان کا جو پڑھائی کا لیول تھا لڑکے کا ذرا کم تھا، صاحبزادی کا ذرا زیادہ تھا۔ یا مثلا کہا جاتا کہ جس ماحول سے وہ بچی آئی تھی وہ ماحول ذرا ڈسٹرب تھا، لہذا یہ سارے مسائل کھڑے ہو گئے۔ یا مثلا وائس ورسا، وہ لڑکا جس ماحول سے آیا تھا وہ ماحول ذرا ڈسٹرب تھا لہذا۔ یا مثلا کہا جاتا ہے جس ماحول میں شادی کے بعد یہ رہے، چاہے جوائنٹ فیملی ہو، چاہے کسی انداز میں ہو، چاہے وہ ساتھ ساتھ میں رہ رہی ہو، چاہے وہ ساتھ ساتھ میں نہ رہ رہی ہو، کچھ ماحول ایسا بنا کہ بہرحال برتن تو آپس میں کھٹکتے ہی ہیں، آپس میں ٹکراتے ہیں اور جھگڑے شروع ہو گئے۔ یا مثلا یہ کہا جاتا کہ تھرڈ پرسن کی بیجا دخالت، لڑکی کا باپ، لڑکی کی ماں، لڑکے کا باپ، لڑکے کی ماں، یا لڑکے اور لڑکی کے خاندان میں سے کوئی بھی ایک فرد، یہ جو انہوں نے ان کے پرسنل ایشوز کے اندر انٹرفیئر کرنا شروع کر دیا، یہ جو مداخلت تیسرے آدمی نے کرنا شروع کر دی، تو صاحب یہ بیجا مداخلت جو ہے اس کی وجہ سے اصل میں جھگڑا شروع ہوا۔ تو عام طور پر یہ چند گنے چنے علل بیان کیے جاتے ہیں جب کبھی بھی کہیں پر طلاق واقع ہوتی ہے، کہ اقتصاد کا مسئلہ ہے، پڑھائی کا مسئلہ ہے، اسٹیٹس کا مسئلہ ہے، خاندان کا مسئلہ ہے، انٹرفیئرنس کا مسئلہ ہے۔ جبکہ جو بات میں کرنے جا رہا ہوں، اطمینان رکھیے، اگر یہ سارے مسئلے نہ بھی ہوں، یعنی وہ انتہائی امیر بھی، دونوں کا پڑھائی کا لیول بھی بالکل برابر، کوئی مداخلت بھی نہیں کر رہا، دونوں اچھے خاندان سے ہیں، دونوں کو ماحول جو مل رہا ہے جس میں وہ میرٹل لائف گزار رہے ہیں وہ بھی اچھا ماحول ہے، یقین مانیے کوئی علت جو ابھی تک بیان کی گئی ہے نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اصول کے جس کی جانب میں متوجہ کروانا چاہتا ہوں، اگر اس اصول کی رعایت نہیں کی جا رہی تو گھر تباہ ہوگا، طلاق ہو سکتی۔ اور بالکل اس کے برعکس یہ ساری مصیبتیں، اقتصادی پرابلم اپنی جگہ پر، گھریلو جو مسائل دخالتیں اپنی جگہ پر، پڑھائی کا مسئلہ وہ زیادہ پڑھی لکھی ہے کم پڑھا لکھا اپنی جگہ پر، لیکن وہ اصول کے جس کو بیان کیا جائے گا، اگر وہ اصول محفوظ ہے اس گھر کے اندر، تو یہ تمام مسائل رہیں گے انشاءاللہ، فتنہ فساد، یہاں تک کہ طلاق کی نوبت آ جائے
وہ پیش نہیں آئے گی. ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. مجھے نہیں پتا کہ آپ اس مسئلے کی اہمیت کو کس حد تک سمجھ پا رہے ہیں, اس لیے کہ میرے لیے سب سے بڑا پرابلم یہی ہے کہ اسی کی کاؤنسلنگ پہلے کروں کہ بھائی یہ بہت اہم مسئلہ, اس سے زیادہ میرے پاس نہ وقت ہے نہ الفاظ. لیکن یقین مانیے والدین بھی بڑے بوڑھے بھی اس اصل مسائل کو نہیں دیکھتے, یعنی ان اصل علتوں کو نہیں دیکھتے کہ جس کی وجہ سے گھر ٹوٹتا, جس کی وجہ سے طلاق ہوتی. والدین بھی بہت ہو گیا تو بچی کا تھوڑا سا دین دیکھ لیا, لڑکے کا تھوڑا سا دین دیکھ لیا, تھوڑا سا فائنینشیل اسٹیٹس دیکھ لیا, ماں کو دیکھ لیا, خاندان کو دیکھ لیا, اور اس کے بعد جہیز مہر اور جو ضروری اشیاء ان کی بات ہو گئی, سمجھ لیا کہ ہم نے ذمہ داری پوری کر دی. نہیں, یاد رکھیے کچھ اصول, وہ اصول اگر ان کو نہ سمجھا گیا تو آگے جا کر بگاڑ ہو سکتا. اچھا, یورپ کے مقابلے میں ہمارے ہاں باوجود یہ کہ وہ اصول نہیں بیان کیے جاتے پھر بھی بگاڑ وہاں کے مقابلے میں کم ہے. اور یہ بھی کہ آج سے چند سال پہلے, چند کا لفظ تو میں نے ذرا کم استعمال کیا, یعنی یہ کہہ لیجئے کہ جس زمانے میں ہمارے معاشرے کے اندر مشرق اور مشرقیت زیادہ تھی, ہمارے معاشرے میں جس زمانے میں مشرق اور مشرقیت زیادہ تھی, ہر ماحول کے کچھ لوازم ہوتے ہیں, جس طرح کھانے کے لوازمات ہوتے ہیں, بھائی نہاری کا کچھ لازمہ ہوتا ہے, مثلا وہ ساری چیزیں جو اب میں کیا بات بیان کروں. نیاز ماشاءاللہ آج کل ہر مومن کھاتا ہے, اسے پتا ہے کہ حلیم کے لوازمات کیا ہیں اور نہاری کے لوازمات کیا ہیں اور بریانی, تو کچھ لوازمات ہوتے ہیں جو ہوں گے, جب حلیم ہے تو یہ چیز بھی ہوگی. اسی طریقے سے مغرب اور مغرب کی کچھ لوازمات ہوتی ہیں, مشرق کی کچھ لوازمات ہوتی ہیں. ہمارا جو مشرقی ماحول, میں نہیں کہہ رہا کہ بالکل دیندار اور صحیح ماحول, لیکن کچھ اصول مشرقی ماحول کے ایسے تھے کہ جس کی وجہ سے گھروں کے فساد رکے ہوئے تھے. مثلا بچیوں کی حیا, مثلا بردباری, مثلا تحمل اور برداشت, مثلا لڑکے کا بڑوں کے سامنے خاموش ہو جانا, یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ویسٹرن کے معاشرے میں نہیں ملیں گی بلکہ آپ کو ایسٹ کے معاشرے میں مشرق میں ملیں گی. تو جب تک یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں پریزرو رہیں, یہ سارے مسائل تھے, لیکن طلاقوں کا ریٹ اتنا زیادہ نہیں تھا. لیکن جیسے جیسے ہم نے مغرب کی جانب دوڑ لگائی, دوسرے الفاظ میں ہم یہ سمجھے کہ ہم ماڈرن ہو رہے ہیں, نہیں, ان سالوں میں ہم ماڈرن نہیں ہوئے ہیں, ان سالوں میں ہم ویسٹرن ہوئے ہیں. یہ دو چیزیں بالکل الگ ہیں. ماڈرن ہونا الگ چیز ہے, ویسٹرن ہونا الگ چیز ہے. ماڈرن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان کا ترقی کرنا, جدید ہونا, اسے کہتے ہیں ماڈرن ہونا, جدید. ویسٹرن ہونا اس کا مطلب ترقی نہیں ہے, اس کا مطلب جیسا وہ کھائیں ویسا ہم کھائیں, جیسا وہ پہنے ویسا ہم پہنے, جیسے وہ سلام کریں ویسے ہم سلام کریں, جیسے وہ بزرگوں کے ساتھ برتاؤ کریں ویسے ہم برتاؤ کریں, جیسا وہ لباس. اس کو ماڈرنائزیشن نہیں کہا جاتا, اس کو ترقی نہیں کہا جاتا, اس کو کہا جاتا ہے ویسٹرنائزیشن, مغربیت. تو ہم نے اتنے سالوں میں جس سے ہم سمجھے کہ ہم نے ترقی کی ہے, اگر ماڈرنائز ہوتے تو بہت اچھی بات تھی, لیکن افسوس یہ ہے کہ ماڈرنائز نہیں ہوئے, ویسٹرنائز ہو گئے. اور جب ویسٹرنائز ہو گئے تو وہ سارے اصول جو مشرقیت کے لوازمات میں سے تھے, جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا ہے, وہ ایک ایک کر کے ختم ہو گئے. اور پھر معذرت کے ساتھ وہ مادر پدر آزادی ہماری لڑکیوں میں بھی اور ہمارے لڑکوں میں بھی آ گئی کہ اب بہت سارے جھگڑے, پرانے خاندانوں میں کیا جھگڑے نہیں ہوتے تھے, لیکن ایک شخص ہوتا تھا کہ جو اس خاندان کا بزرگ ہوتا تھا, سارے مسئلے اس کے پاس آ کے طے ہو جاتے تھے. اب شاید بعض اوقات غلط سولوشن دیا جائے یا صحیح سولوشن دیا جائے, لیکن ایک ایسا شخص ہر خاندان میں ہوتا تھا جس کا حرف حرف آخر ہوتا تھا, مسائل دب جاتے تھے, مسائل کسی حد تک ختم ہو جاتے تھے. لڑکا بردبار, بچی برداشت کرنے والی, توقعات بہت زیادہ نہیں,
آج کل وہ میڈیا نے توقعات اتنی بنا دی کہ گویا ایسا لگتا ہے پاکستان میں ڈیوڑے کے فلیٹ بھی ختم ہو گئے ہیں، ہر شخص کے گھر میں بڑے فرنش قسم کے وہ ٹائلز بھی لگے ہوئے ہیں، ایسا ہی کچھ لگتا ہے۔ تو بچی جب دوسرے گھر میں جاتی ہے توقع کرتی ہے کہ میرا شوہر ایسا ہی گھر دے گا جو میں نے اس ڈرامے کی اس قسم میں اس لڑکی کا دیکھا تھا۔ تو خود بخود ایک میڈیا بھی ہمیں دھکیل رہا ہے ان توقعات کی جانب، بیجا توقعات، انتہائی خطرناک ذہن زہر ہوتا ہے بچیوں کے لیے کہ شوہر کے گھر میں جانے سے پہلے ہی وہ خواب بنانے بیٹھ جائیں، وہ محل بنانے بیٹھ جائیں کہ ایسا گھر ہوگا ویسا گھر ہوگا۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں، یہ سارے ڈگوسلے پرانے زمانے میں نہیں تھے، لہذا گھر محفوظ تھے۔ تو اہم ترین چیز کہ جو وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے طلاقیں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے خاندانوں میں، فیملیز میں فتنہ اور فساد ہو رہا ہے، بس ایک جملہ کہوں گا، یاد رکھیے، یورپین ترس رہے ہیں اس وقت کہ کسی طریقے سے بکھری ہوئی فیملیز کو، کہ جو انہوں نے ببانگ دہل سویلائزڈ قوانین کا اجرا کر کے بکھیرا تھا خاندانوں کو، آج میٹنگز ہو رہی ہیں، ان کی سر جوڑ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کس طرح سے ہم اپنے گھروں کو جو ہوٹل بن گئے ہیں ایک فیملی کا درجہ دیں، کس طریقے سے ان رشتوں کو آپس میں جوڑیں، کس طریقے سے سمجھائیں کہ تمہارا یہ اولڈ گائے نہیں ہے، تمہارا باپ ہے، اس کے یہ حقوق ہیں، یہ تمہاری ماں ہے، یہ تمہاری بیٹی، یہ تمہارا بیٹا ہے، وہ تمہارا چچا ہے، ختم ہو گیا سب کچھ۔ اور آج ہم اسی جانب تیزی سے دوڑ کے جا رہے ہیں کہ وہ تو شاید علاج کر لیں، لیکن ہمارے پاس مشکل ہی ہے، بیماری آتی ہے تو اس کا علاج بھی نہیں ہوتا، تیسری بیماری اور پیدا ہو جاتی ہے۔ درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ برا مت مانیے گا، آج جو مومنین آ گئے وہ انشاءاللہ آج تو دھوکے میں آ گئے، کل سوچ کے آئیے گا کہ کس طرح آنا ہے، آج تو پھنس گئے ہیں، لیکن بہرحال کل پھر سوچ کے آئیے گا، اپنے اختیار سے آئیے گا۔ ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد۔ اہم ترین جو نہیں ہے ہمارے معاشرے میں، اہم ترین جو نہیں سمجھائی جاتی ہمارے معاشرے میں، وہ یہ چیز کہ آخر وہ کون سے اصول ہیں کہ جس کی وجہ سے ایک شادی کرنے والا نوجوان یہ سمجھے کہ مجھے کیسے اچھا سرپرست بننا ہے۔ وہ اصول کہ ایک شادی کرنے والی بچی یہ سمجھے کہ ان کو ایڈاپٹ کر کے میں نے کیسے گھر کو خوشحال رکھنا۔ چھوٹا سا ایک کھانا بھی اگر آپ بنانا چاہتے ہیں، کپڑا بھی اگر آپ سینا چاہتے ہیں، ہر کام کے اصول ہوتے ہیں عزیزوں، پرنسپلز ہوتے ہیں۔ ایک کھانا پکانے کے بھی کچھ پرنسپلز، چاہے کتنے ہی سادے ہی صحیح، ایک کپڑا سینے کے بھی کچھ اصول، کتنے سادے ہی صحیح، اگر وہ پہلے سے ہم آہنگی نہیں ہوگی، اگر ان اصول اور قواعد کا نہیں پتا ہوگا، تو وہ کھانا بھی خراب ہو جائے گا، وہ کپڑا بھی برباد ہو جائے گا۔ تو جب چھوٹی چھوٹی کاموں کے لیے اصولوں کی ضرورت، تو پھر اتنا بڑا کام ہونے جا رہا، یعنی دو مختلف ذہنوں کے افراد مل کر ایک ہمیشہ کی مشترک زندگی اس طرح سے کہ معاشرے کو اچھی نسل دیں، ہم ان کو تھوڑا ریفریجریٹر گھر بھر دے کے سمجھتے ہیں کہ بس ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی۔ ایک گھزا پٹا سا جملہ بول کے لڑکی کو، وہ جو پرانا ایک جملہ ہے جس پر کوئی عمل بھی نہیں کرتا، کہ دیکھو تم جا تو رہی ہو، اب لاش تمہاری واپس آنی چاہیے۔ اب وہ لاش کیسے آنی چاہیے، درمیان میں کیا ہوگا، نہ نصیحت کرنے والوں کو پتا ہے، نہ نصیحت سننے والوں کو پتا۔ تو بہرحال وہ اصول اور وہ پرنسپلز کہ جن کی رعایت اگر کر لی جائے تو گھر محفوظ ہو جائیں گے۔ میں ابھی سے بتا دوں کہ ان تین مجلسوں کے اندر میں ایک مکمل حل آپ کو پیش نہیں کر پاؤں گا، سارے کے سارے مسائل کا مکمل حل آپ کے سامنے آ جائے امپوسیبل، لیکن اتنی گارنٹی انشاءاللہ دینے کی جرات کر سکتا ہوں کہ جو دو تین اصول میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اگر ان اصول پر خلوص دل سے بچے اور بچیاں، نہیں میں نے غلط لفظ استعمال کیا ہے، جن کی شادی کو 15-20 سال بھی گزر گئے ہیں، جو شاید اب دادا اور دادی، نانا یا نانی بن چکے ہیں، اگر وہ بھی ان اصول کو اختیار کریں تو ان کی زندگی میں سدھار آ سکتا۔ اس لیے کہ ابھی بھی ایسی فیملیز ہیں، ہم سمجھتے ہیں بڑے خوشحال رہ رہے ہیں، آپ کو نہیں پتا
کہ وہ بڑے میاں ان بڑی بھی کے لیے کتنے خطرناک ہیں اور وہ بڑی بھی ان بڑے میاں کے لیے کتنی خطرناک ہیں. لیکن بہرحال اس بات پر پردہ ہی رہنے دیجئے تو بہتر. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد کا. انتہائی اہم ہے کہ انسان اپنے بچوں کو یا کم سے کم وہ شادی کرنے والے ان اصولوں کو سمجھے اور ان کو خلوص کے ساتھ اپنی زندگی کا حصہ بنائے تاکہ ان کی زندگی اور ان کا گھر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جائے. مجھے لگتا بہرحال یہی ہے کہ ماشاءاللہ سبھی کے گھر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ, اس لیے کہ بہت مسکرا کے مجھے دیکھ رہے ہیں کہ مولانا ہمیں سکھا رہے ہیں 400 گز کا تو باغ ہمارے گھر کے اندر موجود ہے. تو مجھے ایسا تو نہیں ہے کہ شاید میری تقریر ضائع ہو جائے, ٹیپ ہو رہا ہے, ہو سکتا ہے بیچارہ جس کا گھر جو ہے, اس لیے کہ حقیقتاً جو اس آگ میں جل رہا ہوتا ہے یا جو اس آگ میں جل رہی ہوتی اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہ قید خانہ ہے جس سے نجات کی راہ میں بھی بدنامی ہے. میں نے ایک جملہ کہہ دیا, اب کیفیات کو آپ خود سمجھیے گا. تو اب ہم تعلیمات کو دیکھتے ہیں, اسلام کو دیکھتے ہیں قدم قدم پر. میں اس فہرست کو آپ کے سامنے پیش نہیں کرنا چاہتا. قدم قدم پر رسول نے علی و بتول کو شادی سے پہلے بٹھا بٹھا کر نصیحتیں فرمائی. سوچنے کی بات, جناب سیدہ کوئی عام شخصیت نہیں, معصومہ مولائے کائنات باب العلم, لیکن رسول ہمیں سکھا رہے ہیں کہ دیکھو میں جو بڑا ہوں تو میں اس فاطمہ کو کہ جسے کسی نصیحت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن جب اپنے شوہر کے گھر جا رہی ہے تو نصیحت میں کر رہا ہوں کہ اے فاطمہ دیکھو کبھی علی سے کسی چیز کا تقاضا نہ کرنا, اس لیے کہ ہو سکتا ہے علی اس موقع پر تمہاری اس خواہش کو پورا نہ کر پائے اور اس کے دل میں ایک شرمندگی کا احساس بلند ہو. بھائی شرمندگی کا احساس بلند ہوگا, ایسا نہ ہوا نہ ہو سکتا تھا. لیکن رسول ایک اصول دے رہے ہیں کہ کبھی تقاضا نہیں کرنا, کبھی ڈیمانڈ نہیں کرنا, اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری خواہش کو پورا نہ کرے, نتیجتاً خواہش پوری نہیں ہوگی, نہیں اسے شرمندگی کا احساس ہوگا. اچھا اسے شرمندگی کا احساس ہوگا, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ مرد ایک مردانگی کے ساتھ زندہ رہنا چاہتا ہے. یاد رکھیے, اب یہ تفصیل طلب باتیں ہیں لیکن فی الحال فقط اشارے کر رہا ہوں, عورت کی پوری کوشش ہونی چاہیے کہ مرد کو, دیکھیے غلط معنی اور غلط مطلب اور مذاق کی طرح اس بات کو نہ لے جائیے گا, حقیقت گھرانوں کی کیفیت میں بیان کر رہا ہوں. عورت کی پوری کوشش ہونی چاہیے اگر وہ چاہتی ہے کہ گھر میں نظام باقی رہے, اگر وہ چاہتی ہے کہ اولاد کنٹرول میں رہے, اگر وہ چاہتی ہے کہ خود اس کا اپنا احترام باقی رہے, تو مرد کو مرد رہنے دے, مرد کو اپنے اشاروں کا بچہ نہ بنائے. یاد رکھے وہ شخص, یاد رکھے وہ عورت, یاد رکھے وہ مومنہ کہ اگر کبھی بھی ایسا ہو گیا اور اس مرد کی مردانگی ختم ہو گئی, اس کا احترام پائمال ہو گیا, تو یاد رکھیے یہی اولاد ہے جو آج باپ کے احترام کو روندے گی, کل آپ کے احترام کو روندے گی. تو ایک یہ اشارہ میں نے فقط کیا. تو انتہائی اہم اصول یہیں سے, اسی حدیث سے, اسی نصیحت رسول خدا سے ہمارے سامنے آ رہا ہے, اور وہ یہ. اچھا میں یہ بھی بتا دوں آج پہلی تقریر کہ دیکھیے کچھ اصول وہ ہیں کہ جسے بیوی نے اختیار کرنا, کچھ اصول وہ ہیں جسے شوہر نے اختیار کرنا. ابتدا میں بیوی سے متعلق اصولوں کو بیان کروں گا, بعد میں شوہر کی ذمہ داریاں بھی بیان کی جائیں گی. یہ میں نے اس لیے کہا کہ کہیں مرد ہونے کے ناطے نیچے سے اعتراض, یعنی خواتین کی جانب سے اعتراض نہ آ جائے کہ صاحب یہ سب عورت کی اوپر ہی ذمہ داری ڈال دی گئی ہے, مرد کی تو کوئی ذمہ داری نہیں ہے, وہ تو بادشاہ ہے, وہ تو عیاشی کرنے کے لیے آیا. نہیں, دونوں کی ذمہ داریاں بیان کی جائیں گی, لیکن عورت کی ذمہ داریاں پہلے اس لیے بیان کی جا رہی ہیں کہ بھائی ایک تو قانون ہے آپ کا بھائی کہ لیڈیز فرسٹ ہے کہ نہیں, یہاں نہیں چلے گا, نہیں یہاں چلے گا, اس لیے چلے گا کیونکہ ایک
خلاصہ یعنی جو میں اصول ابھی آپ کے سامنے بیان کروں گا ان تین تقاریر کے اندر، خلاصہ جو آپ نے ہر وقت یعنی مومنات نے ہر وقت ذہن میں رکھنا، ان تین جملوں میں وہ خلاصہ ہے، یعنی ان تین جملوں کے ارد گرد یہ اصول اور یہ ذمہ داریاں جو ایک مومنہ کو اس لیے اختیار کرنی ہے کہ اس نے اپنے گھر سے امام زمانہ کے سپاہیوں کو بنانا ہے. وہ یہ یاد رکھے کہ اسے، اب دیکھیے میں الفاظ بہت احتیاط سے استعمال کر رہا ہوں، کوئی جورو کا غلام وغیرہ کا کانسیپٹ ذہن میں نہ آ جائے. سنیے، اس مومنہ کو اپنے شوہر کو ایسا بنانا ہے، بے وقوف نہیں بنانا، پاگل نہیں بنانا، اس مومنہ کو اپنی زندگی ایسے گزارنی ہے، اس مومنہ کا کل کارنامہ یہ ہوگا، اس مومنہ کا کل ہنر یہ ہوگا کہ وہ اپنے شوہر ایسا شخص بنا دے جو اس خاندان، اس گھر کے لیے، اس فیملی کے لیے بہترین سرپرست ہو اور اب ان بچوں کے لیے انتہائی شفیق مدبر ہو. اگر اس نے ان اصولوں کو ایڈاپٹ کیا تو انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اور اس راہ میں سب سے پہلا اصول یہ جس کا خیال اس مومنہ کو کرنا، اور یہ سارے اصول ایسے نہیں ہیں کہ اگر کبھی نہیں کیا خیال اب نقصان ہو گیا اب تو نہیں، اگر 20 سال بھی گزر گئے، 20 سال کے بعد اگر اس اصول کو اختیار کیا جا رہا ہے اپنا گھر جنت بنا کے رہے گی وہ مومنہ. اور پہلا اصول یہ شوہر کا احترام. درود پڑھ دیں محمد والے محمد. میرے پاس وقت کتنا، درود پڑھ دیں محمد والے محمد. پورا ہو گیا. اہم ترین اصول، مجھے بہت کچھ کہنا تھا لیکن مجھے کسی اور مقام پر بھی جانا ہے، وقت بھی پورا ہو گیا اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ کل 10-15 سے زیادہ افراد تو ہوں گے نہیں، تو 8:30 بجے آپ مجلس شروع کر دیجئے گا تاکہ 1 گھنٹہ میں تقریر کر سکوں. درود پڑھ دیں محمد والے محمد. بس 5 منٹ میں اپنے وقت سے زیادہ لوں گا، اجازت ہے؟ تو ایک مومنہ کی اہم ترین خلاصہ یہ کہ ایسا شوہر اسے بنانا ہے. اور یاد رکھیے خدا نے قوت دی ہے عورت کو، یہ خواتین غور سے سنیں، اور سننے کی ضرورت نہیں ہے، خواتین اس بات کو کنفرم، آئی ایم ڈیڈ شیور، یقین ہے کہ خواتین اس بات کو محسوس کرتی ہیں. اور روایات میں آیا کہ خواتین کو خدا نے ایسی قدرت دی ہے، کچھ ایسی دماغ دیا، کچھ ایسا طریقہ دیا کہ جو وہ چاہتی ہیں اگر چاہیں تو ہو جاتا. یہ خواتین اس بات کا اقرار کریں گی کہ اگر کچھ چاہتی ہیں وہ اپنے گھر کے اندر، کچھ کروانا چاہتی ہیں تو وہ ہو جاتا ہے، اس بات کا اعتراف آئمہ نے بھی کیا. تو اس اعتبار سے میں نے یہ جو لفظ استعمال کیا کہ وہ اپنے شوہر کو ایسا بنائیں، یعنی گھر کی بدبختی سب سے پہلے عورت کے ہاتھ میں، گھر کی خوشبختی سب سے پہلے بیوی کے ہاتھ میں ہے. لہذا لیڈیز فرسٹ کی بات نہیں ہو رہی، اہم ترین ذمہ داری زیادہ تر حصہ اسی عورت کے حصے میں آ رہا ہے، اور عورت کے اس گھر کو جنت بنانے کے اہم ترین اصولوں میں سے ایک اصول یہ کہ شوہر کے احترام کو برقرار رکھے. اس لیے کہ یاد رکھیے ہر شخص کوئی بھی ہو وہ اپنا احترام کروانا پسند کرتا، ہر آدمی کو اچھا لگتا ہے کہ اس کا احترام کرے، اور جب کوئی کسی کا احترام کرتا ہے، اگر میرا کسی نے احترام کیا ہے یقیناً میرے دل میں اس کے خلاف نفرت کبھی نہیں آئے گی، ہمیشہ محبت آئے گی، اور پھر یہ محبت اور بڑھے گی تو میرے دل میں بھی اس کے لیے احترام پیدا ہو جائے گا. اور کوئی شخص بھی اگر اس کی انسلٹ کی جائے، چاہے اسی مجمع میں سے ایک آدمی کھڑا ہو کے کہہ جائے مولانا یہی پڑھنا تھا تو اعلان کر دیتے، مجھے برا بہت لگے گا، کبھی بھی میں خوش نہیں ہوں گا. ٹھیک ہے اس کا اظہار شاید میں نہ کر پاؤں، اظہار تو خیر بعد میں نیچے جا کے ہو جائے گا تو میں اظہار نہ کر پاؤں، لیکن کوئی آدمی بھی اپنی انسلٹ کو پسند نہیں کرتا، آپ کسی کی انسلٹ کیجئے، چبھتا ہوا جملہ کہیے، اس پر کوئی نکتہ چینی کر کے دیکھ لیجئے، اطمینان رکھیے اس کے دل کے اندر ایک کدورت پیدا ہو جائے گی، ایک نفرت کا نکتہ اس کا آغاز ہو جائے گا. بس یہی
نفرت یہی کدورت یہی وہ بیج ہیں جو آگے چل کر ایسے درخت بنتے ہیں کہ جو اس طرح سے جلتے ہیں کہ پورا کا پورا گھر راگ بن کے رہ جاتا. تو احترام, وقت میرے پاس بالکل نہیں, کل میں اس کے بارے میں تھوڑی بہت باتیں اور بیان کروں گا, لیکن بس آج کی حد تک عملی اعتبار سے بہت کچھ خرچ کرنے کی ضرورت نہیں. یہ عورت جو احترام کرے گی اپنے شوہر کا, یہ احترام پلٹ کر اس کی جانب آئے گا, اس احترام کے فوائد خود اس کی جانب آئیں گے. اور یہ عورت یاد رکھے, بیوی اس بات کو لکھ لے کہ اگر وہ شوہر کا احترام کرتی ہے تو کبھی بھی اس کا قد چھوٹا نہیں ہوتا, کبھی بھی وہ چھوٹی نہیں ہوتی, کبھی بھی اس کی ذلت نہیں ہوتی. دوسرے کا احترام آپ کے احترام کو بڑھا دے گا, شوہر کا احترام کریں گی شوہر کے دل میں آپ کا احترام بڑھ جائے گا. چھوٹی چھوٹی باتیں, شوہر کے ساتھ اونچی آواز میں بولنا, شوہر کو کسی برے لقب سے پکارنا, شوہر کے کسی کام پر نکتہ چینی کرنا, انتہائی انتہائی زہر تانے, نکتہ چینی, چاہے بہت ہی فلسفیانہ نکتہ چینی کیوں نہ ہو, چاہے بہت ہی علم عالمانہ نکتہ چینی کیوں نہ ہو, زہر ہے یہ نکتہ چینی ہے. ایک دانشور نے کہا یہ نکتہ چینیاں جو عورتیں اپنے شوہر پر کرتی ہیں, یہ تانے جو دن رات عورتیں اپنے شوہر کو سناتی, یہ جو اونچی آواز میں جو باتیں کرتی, یہ جو اپنے شوہر کو فحش القاب سے پکارتی, باقاعدہ علماء اجتماع نے کہا ہے احترام سے اپنے شوہر کو پکارنے کی عادت ڈالیں. تو یہ وہ دانشور کہتا ہے, در حقیقت عورت اپنے ہاتھ سے اپنی ازدواجی قبر کے چھوٹے چھوٹے گڑھوں کو کھود رہی ہے, اپنے ہاتھ سے اپنی ازدواجی قبر کے چھوٹے چھوٹے گڑھوں کو کھود رہی ہے جب وہ اپنے شوہر پر کوئی نکتہ چینی کرتی ہے, کوئی تانا لگاتی ہے, کوئی توہین کرتی ہے, برے انداز میں پکارتی ہے, بری آواز سے پکارتی ہے. تو اہم ترین اصول کے جو بیان ہونے سے رہ گیا, لیکن ادب اس کا محور اور ادب اس کی درسگاہ, ایسی درسگاہ کہ جہاں پر ادب کا سبق بڑا بھی سکھا رہا ہے اور چھوٹا بچہ بھی سکھا رہا ہے. شام کا بازار ہے اور سکینہ جناب زینب کے ساتھ, میں فقط اشارہ کر رہا ہوں, ادب سکینہ کو سمجھانا, پیاس کی شدت, ایک بیوی سکینہ کی اس پیاس کو محسوس کرتی, جلدی جلدی کوزہ آب لے کر سکینہ کی خدمت میں آتی. سکینہ زینب کو دیکھتی ہیں, زینب اجازت دیتی, سکینہ کوزہ آب پینا چاہتی کہ ایک مرتبہ وہ بیوی کہتی کہ اے بیٹی یا اے بیوی پانی تو پی رہی ہو لیکن میرے حق میں دعا کرتی جانا. اب سکینہ کے ہاتھ رک گئے, ساری روایتوں نے سارے مقاتل نے لکھا یہ ہے ادب سکینہ, اے بیوی میں سکینہ ہوں, پہلے تیرے حق میں دعائے خیر کروں گی اس کے بعد سکینہ پانی پیے گی. بس ایک مرتبہ تمہاری پہلی دعا کیا ہے, اس کی پہلی دعا سکینہ کے دل پر کیسی قیامتیں لے کر آئی ہوگی, اس کا اندازہ تو ان الفاظ سے آپ کر سکتے ہیں کہ جب اس نے کہا ہوگا اے بیوی یہ دعا کیجئے, جس طرح سے آپ یتیم ہوئی ہیں, جس طرح سے آپ اسیر ہوئی ہیں, دعا کیجئے, خدا یتیموں کی دعاؤں کو جلدی سنتا ہے, میرے بچے اس طرح یتیم نہ ہو, میرے بچے اس طرح اسیر نہ ہو. اے بیوی تیری دوسری دعا کیا ہے, اے بیوی میرا شوہر گیا ہوا ہے, دعا کیجئے خیریت سے پلٹ آئے. جناب سکینہ دعا کرتی ہیں اے معظمہ اپنی تیسری دعا کو ذرا بیان کر دے. اب وہ بی بی فرماتی ہے کہ اے بی بی میری تیسری دعا یہ ہے کہ اب میری آخری عمر آ گئی ہے, ایک طویل عرصہ گزر گیا ہے, دل بڑا چاہتا ہے مرنے سے پہلے ایک مرتبہ مدینے کی زیارت کر لوں, بس دعا کر دیجئے کہ خدا مدینے کی زیارت عطا کر دے. سکینہ تو دعا میں مشغول ہوئی, لیکن ذرا سوچئے گا تو صحیح, زینب کربلا سے
لٹ کر آ رہی ہے، کربلا سے کوفے کا راستہ، کوفے کا بازار، کوفے کا مجمع، اور پھر کوفے سے شام کی راہ، شام کا بازار، شام کا مجمع۔ زینب نے گالیاں سنی ہیں، زینب نے پتھر کھائے ہیں، لیکن اس غریب الوطنی میں اگر کہیں سے مدینے کا نام سنا، زینب ایک مرتبہ دل تڑپ اٹھا، اے بی بی تو مدینے جا کر کیا کرے گی؟ بس او مومنہ کہتی ہے، اے بی بی مدینے کیوں نہ جاؤں، مدینے میں میرا شہزادہ ہے، مدینے میں میری شہزادی ہے۔ زینب فرماتی ہے، اے بی بی جب مدینے جائے گی، اتنے عرصے کے بعد جائے گی، کیا اپنی شہزادی کو پہچان لے گی؟ کیا اپنے شہزادے کو پہچان لے گی؟ ارے کیوں نہ پہچانوں گی، ساری خدمت کی ہے۔ اب زینب نے سنبھل کے کہا، اے بی بی اتنا بتا، اگر تیری وہ شہزادی اس مجمع میں آ جائے تو کیا ابھی تو اسے پہچان لے گی؟ بس جواب نہیں دیتی، گھبرا کے کہتی ہے، خبردار یہ جملہ بھی زبان پہ نہ لائیے، اس لیے کہ یہ نامحرموں کا مجمع ہے، میری بیوی بڑی پردے دار ہے۔ ارے زینب میری بیوی کا نام، حسین میرے شہزادے کا نام، بس اتنا سننا تھا۔ زینب نے چہرے سے بالوں کو ہٹایا، اے ام حبیبہ سکینہ کی دعا قبول ہو گئی، آ کے زیارت کر لے تیری زینب کربلا سے۔ الا ولعنت اللہ علی قوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا ایام قلبی ينقلبون۔